إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وقال تعالى في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. معزز حاضرین جمعہ، دینی اور اسلامی بھائیوں، دوستوں اور ساتھیوں، تمام قسم کی بڑائی اور بزرگی، حمد و ثنا اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے کہ جس نے ہمیں اس دار فانی کے اندر اشرف المخلوقات کا درجہ دے کر کے مبعوث کیا، اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء کرام پر، بالخصوص ہمارے آخری نبی جناب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ جس کے ذریعے دین اور اسلام کی تعلیمات ہم تک پہنچی۔ معزز سامعین، آج کے خطبہ جمعہ میں میں جس موضوع کے تحت آپ لوگوں کے روبرو کچھ کہنا چاہتا ہوں، آج کا میرا موضوع ہے اللہ کا خوف، خشیت الہی۔ اللہ کا ڈر۔ سب سے پہلے آئیے ہم یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ڈر کے کیا معنی ہیں۔ ڈر کے معنی ہیں
जिस किसी भी चीज़ में नुकसान होने का अंदेशा हो वो डर है। जिस किसी चीज़ में नुकसान होने का अंदेशा हो वो डर है। और ये डर अगर आप जाएंगे देखेंगे, अरबी ज़बान के जो माहिरीन हैं वो भी हैरान हैं इस बात को जान करके कि अरबी ज़बान के अंदर डर जो इस्तेमाल होता है वो 3 चीज़ों पर होता है। यानी डर के जो माने हैं, यानी डर अरबी ज़बान में जिसको कहा जाता है वो 3 चीज़ पर है। एक होता है खौफ, एक होता है रहब जिसको रहबत भी बोलते हैं, और एक होता है खशियत इलाही। अब आइए यहीं से हम जानने की कोशिश करते हैं कि डर क्या चीज़ है। मिसाल के तौर पर बहुत सारे लोग एक जगह बैठे हुए हैं, एक आवाज़ होती है भड़ाम की या किसी भी चीज़ के गिरने की वजह से एक आवाज़ होती है, और उस आवाज़ को सुन करके जो वहाँ बैठे हुए लोग हैं वो डर जाते हैं। हालांकि जो ये डर होता है, जो ये खौफ होता है, ये वक्ती तौर पर होता है, फिर वो डर ज़ायल हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। आइए मैं आपको एक मिसाल दूं। आप जा रहे हैं गाड़ी लेकर के, सामने आप देखते हैं कि पुलिस खड़ी हुई है और आपने हेलमेट नहीं लगा रखा है। आपके दिलो दिमाग में ये डर बैठ गया कि अगर मैं जाऊंगा तो हो सकता है कि मेरी गाड़ी को रुकवा लिया जाए और मेरी गाड़ी का फ़ाइन लगे, मुझे पर फ़ाइन मार दिया जाए। ये डर आपके अंदर पैदा हुआ। लेकिन अगर आप हिम्मत करके उस रास्ते को क्रॉस कर लेते हैं, पुलिस को क्रॉस कर लेते हैं, तो जब जैसे ही आपने क्रॉस किया आपके अंदर से डर ख़त्म हो गया। यही अरबी ज़बान में खौफ है। और रहब जो होता है, ये डर इंसान के दिलो दिमाग में रह रह करके आता है। मिसाल के तौर पर किसी के पास 5-6 लड़कियां हैं और उसके पास कोई ऐसी आमदनी नहीं है कि जिसके ज़रिए से वो अच्छी तरीके से अपनी बेटियों का, अपनी लड़कियों का रिश्ता कर सके। 5 लड़कियां हैं और उसके दिलो दिमाग में ये रह रह के डर पैदा होता है कि मैं अपनी लड़कियों का निकाह कैसे करूँगा, अपनी लड़कियों में जो शादी का खर्च है उसको कैसे निभाऊंगा। ये डर इंसान के अंदर रह रह करके आता है, इसको रहब बोलते हैं। और एक होता है खशियत इलाही। खशियत इलाही वो चीज़ है कि इंसान जो भी काम करे वो अल्लाह से डर करके करे। अल्लाह से डर करके इंसान कोई भी काम करे वो खशियत इलाही है, यानी अल्लाह से डर करके वो काम कर रहा है, वो अमल कर रहा है। इसी तरीके से आइए बात को आगे बढ़ाते हुए मैं आपको एक बात और समझा दूं कि ये डर एक डर जो है इबादत भी है और एक डर शिर्क भी है। आपका ये सवाल हो सकता है, आप पूछ सकते हैं कि मौलाना आप ये बताइए डर दोनों चीज़ है, एक डर इबादत कैसे हो सकती है और एक डर शिर्क कैसे हो सकता है। अगर आप ये सवाल करेंगे तो उसका जवाब ये होगा, जो डर इबादत कहलाता है वो डर कैसे इबादत कहलाएगा। आप एक सुनसान रास्ते से जा रहे हैं, एक खूबसूरत औरत आपको दावत ज़िना देती है, आपको अपने करीब करना चाहती है, आपको अपने पास बुलाना चाहती है और आपसे गलत काम करवाना चाहती है। आपने उस वक्त अल्लाह का खौफ अपने दिल के अंदर पैदा कर लिया, अल्लाह का तकवा पैदा कर लिया। अल्लाह के डर की वजह से आपने उस औरत की बात को नहीं माना, तो यही डर इबादत है। ये डर क्या है? ये डर इबादत है। और एक डर शिर्क कैसे हुआ वो भी समझ लीजिए। 5-6 लोग बैठे हुए हैं, उसमें एक ऐसा आदमी भी बैठा हुआ है जो 5 वक्त का नमाजी नहीं है, जो 5 वक्त की नमाज पाबंदी से अदा नहीं करता है, लेकिन अजान होती है
5-6 लोग उठ करके आने लगते हैं नमाज पढ़ने के लिए, उसमें एक आदमी ऐसा भी है जो नमाजी नहीं है, लेकिन उन 5-6 लोगों को देख करके साथ में नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद के अंदर आता है, उसके दिलो दिमाग में जो डर है वो इंसानों को देख करके है, अल्लाह का डर उसके दिमाग में नहीं है। गोया कि वो इंसानों की वजह से डर करके नमाज पढ़ने के लिए आया, यही डर शिर्क है। मन सल्ला युराई फक़द अशरक, जिसने दिखावे के लिए नमाज पढ़ा उसने शिर्क किया। उम्मीद है कि आप लोग डर के माना समझ गए होंगे। अब आइए आगे बढ़ते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिही, ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह से डरो, ऐ अहले ईमान तुम अल्लाह से डरो, हक़्क़ तुक़ातिही, उस तरीके से जैसा कि उससे डरने का हक है। अल्लाह से डरने का हक कैसे है भाई? आप हर चीज़ का हक अदा करते हैं, लेकिन अल्लाह से कैसे डरें कि उसका हक अदा हो जाए? आप सांप को देखते हैं, सांप के करीब नहीं जाते, उससे डरते हैं। सांप से डरने का हक ये है कि आप उसको छेड़े नहीं। आप शेर से डरते हैं, शेर से डरने का हक ये है कि आप शेर को देख करके रास्ता को बदल दें, या छुप जाएं या भाग जाएं। आप जहर से डरते हैं, लेकिन उस जहर से डरने का हक ये है कि आप अपने गले के अंदर, अपनी ज़बान के अंदर उस जहर को न डालें, यही हक है जहर से डरने का। तो अल्लाह ने भी कहा कि ऐ ईमान वालो तुम अल्लाह से डरो उस तरीके से जैसा कि मुझसे डरने का हक है। अब अल्लाह से डरने का हक कैसे है? आइए सुनते हैं। अल्लाह ने जिन चीज़ों के करने का हुक्म दिया है उन चीज़ों को किया जाए, और जिन चीज़ों से मना किया है उन चीज़ों से रुक जाया जाए, यही हक है। अल्लाह ने जिन चीज़ों के करने का हुक्म दिया उसको करो, जिन चीज़ों से मना किया उससे रुक जाओ। अगर ये बात समझ में आ गई तो यही अल्लाह से डरने का हक है। मसलन अल्लाह ने सूद को और ब्याज को हराम करार दिया। अल्लाह ने कहा कि ये लोगों तुम सूद को मत खाओ, ब्याज को मत खाओ, इन सब चीज़ों से बचो। लेकिन आज का इंसान इन सब चीज़ों से बचने की कोशिश नहीं करता। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मुझे मेराज कराई गई, मैं मेराज के सफ़र पर गया, मैं क्या देखता हूँ कि कुछ लोग खून के तालाब में डुबकियाँ लगा रहे हैं, और जैसे ही उस तालाब के किनारे आते फिर उनको मुक्का मार करके उस तालाब के अंदर डाल दिया जाता। वो फिर वहाँ पे चले जाते। मैंने पूछा मन हाउलाई या जिब्रील, जिब्रील ये कौन लोग हैं? जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मोहम्मद ये वो लोग हैं जो दुनिया के अंदर सूदखोरी किया करते थे, जो दुनिया के अंदर लोगों के ऊपर जुल्म किया करते थे, जो दुनिया के अंदर लोगों की मजबूरियों का फ़ायदा उठाया करते थे। ये लोग दुनिया के अंदर अगर किसी को 1000 दिया करते थे तो 1200 वापस लिया करते थे। ये लोग दुनिया के अंदर अगर किसी को 10,000 दिया करते थे तो 12,000 वापस लिया करते थे। ये लोग दुनिया के अंदर अगर किसी को 1 लाख दिया करते थे तो 1,20,000 वसूला करते थे। मेरे भाइयों, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ मोहम्मद ये वो लोग हैं जो दुनिया के अंदर लोगों के ऊपर जुल्म किया करते थे। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूद और ब्याज के 36 दर्जे हैं। एक रिवायत के अंदर आता है कि 70 दर्जे हैं, लेकिन 70 दर्जे वाली रिवायत 36 दर्जे वाली रिवायत से बेहतर है। 36 दर्जे वाली रिवायत 70 दर्जे वाली रिवायत से बेहतर है मेरे भाइयों। और सबसे कमतर गुनाह यह है कि इंसान अपनी हकीकी माँ से, अपनी सगी माँ से ज़िना करे। सबसे कमतर गुनाह यह है सूद खाने वालों का कि इंसान अपनी हकीकी माँ से, अपनी सगी माँ से ज़िना करे। मेरे भाइयों, कौन है जो ये काम करना चाहेगा? कोई भी ये काम पसंद नहीं करेगा। अगर हम और आप चाहते कि ये काम हमें पसंद नहीं तो मेरे भाइयों सूद का लेना देना बंद कर दो। सूदखोरी हराम अल्लाह के नबी ने करार दे दिया, ब्याज को हराम करार दे दिया। इन सब चीज़ों से बचने की कोशिश करो।
बेटे भाइयों, आइए और आगे चलते हैं। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तकुल्लाह रब्बकुम, ऐ लोगों तुम अल्लाह से डरो जो तुम्हारा रब है। वसल्लू खम्सकुम, 5 वक्त की नमाज पढ़ो। वसूमू शहरकुम, रमजान के रोजे रखो। वअतू ज़कात अमवालिकुम, और अपने मालों की ज़कात भी अदा करो। वअतीउ अमरिकुम, और अपने हुक्मरानों की इताअत भी करो। वतदखुलू जन्नता रब्बकुम, तो अपने रब की जन्नत के अंदर दाखिल हो जाओगे। इस हदीस के अंदर भी अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अल्लाह से डरो। अल्लाह से डरने का हुक्म है। अल्लाह का खौफ अपने दिलों के अंदर पैदा करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरते रहो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह, ऐ ईमान वालो, ऐ अहले ईमान, तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरो। ऐ अहले ईमान, तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरो। अपने दिलों के अंदर परहेजगारी अता करो। अपने दिलों के अंदर परहेजगारी को लाओ। हलाल चीज़ों को खाने की कोशिश करो। हराम चीज़ों से बचने की कोशिश करो। ये सब चीज़ें हैं। अल्लाह से डरने का हक़ है मेरे भाइयों। अल्लाह से डरो, लेकिन आज के इंसान अल्लाह से डरता नहीं। अल्लाह से अगर डरता तो लोगों के दरमियान नाइंसाफियां नहीं करता। अल्लाह से अगर डरता तो अपने पैसों के एवज लोगों को हकीर नहीं समझता। अल्लाह से अगर डरता तो बुराइयों के करीब नहीं जाता। अल्लाह से अगर आज का इंसान डरता तो सूद के करीब नहीं जाता, ब्याज के करीब नहीं जाता। अल्लाह से अगर डरता, उसके दिलों के अंदर तकवा होता, परहेजगारी होती, तो आज का मुसलमान अल्लाह से डर करके नेक अमाल करता और अपने नामे अमाल में नेकियों को जमा कराता। लेकिन अफसोस, सद अफसोस, आज का मुसलमान अल्लाह से डरता नहीं है। अल्लाह का खौफ उसके दिलो दिमाग में नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिन चीज़ों से मना किया था, आज इंसान उन्हीं चीज़ों के करने पे तुला हुआ है। अल्लाह ने जिन चीज़ों के करने का हुक्म दिया था, आज इंसान उसको नहीं करता है। आखिर वजह क्या है? आखिर वजह क्या है? वजह सिर्फ एक है कि हमने कुरान और हदीस को भुला दिया। हमने अल्लाह की इताअत को भुला दिया। हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करना गवारा ना किया। आज हम दूसरे को हफीज समझते हैं। थोड़ा सा पैसा क्या कमा लिए, हमारे पांव जमीन पर नहीं पड़ते, हम सामने वाले को हफीज समझते हैं। क्या यही तालीमात अल्लाह रब्बुल आलमीन की हैं? क्या अल्लाह ने यही तालीम दी थी? क्या अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही कहा था कि तुम ऐसे लोगों के साथ सलूक करना, ऐसे लोगों के साथ बर्ताव करना? मेरे भाइयों, जरा सोचिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इत्तक़िल्लाह हैसुमा कुन, तुम जहां कहीं भी रहो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरते रहो। आज इंसान अकेले में खलवत में बुराइयां करता है, सोचता है कि हमें कोई देख नहीं रहा है। मेरे भाइयों, आपको तो वो देख रहा है जो काले पहाड़ पर काली रात में काली चींटी को भी देखता है। वो समी है, वो बसीर है, वो आपको देख रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की नजर से आप ओझल नहीं हो। अल्लाह आपकी हर एक एक हरकतों पर नजर रख रहा है। ऐसे अमल करो कि जब क़यामत के दिन आपका तोशा खुले तो आपका तोशा खुलते ही आपकी बाँछें खिल जाएं, आप खुशी खुशी चिल्ला उठो। आपने दुनिया के अंदर जो उम्मीदें लगा रखी हैं कि हम ये नेकियां पाएंगे, उससे कहीं ज्यादा क़यामत के दिन आपकी नेकियां निकलें, ऐसे अमल करो। ये अमल कब होगा? जब हमारे और आपके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन का डर पैदा होगा, डर तक़वा पैदा होगा। आइए देखते हैं तक़वा कैसे पैदा होता है। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अब्दुल्लाह बिन दीनार के साथ जंगल का सफ़र कर रहे हैं। जंगल में सफ़र करते करते एक चरवाहे को देखते हैं कि वो चरवाहा बकरियों को चरा रहा है। अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस चरवाहे से कहते हैं कि तुम इसमें से एक बकरी हमें बेच दो। वो कहता है कि हम इस बकरी को नहीं बेच सकते क्योंकि हम इसके मालिक नहीं हैं, इसका मालिक कोई और है। हज़रत उमर ने कहा कि तुम इन बकरियों को बेच दो, उसमें से एक बकरी बेच दो।
हम तुम्हें खाल بھی دے دیں گے جس میں خون لگا ہوگا، تم اپنے مالک کو بتا دینا کہ ایک بکری کو بھیڑیا کھا گیا۔ وہ چرواہا کہتا ہے کہ میں بکری کو نہیں بیچ سکتا، اگر میرا مالک نہیں دیکھ رہا ہے تو کیا ہوا، میرے مالک کا مالک تو دیکھ رہا ہے۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، پتہ لگاتے ہیں کہ آخر اس کا مالک کون ہے، میں اس غلام کو خریدنا چاہتا ہوں۔ اس مالک کے پاس پہنچتے ہیں، مالک سے کہتے ہیں کہ آپ اپنے غلام کو بیچ دو، میں آپ کے غلام کو خرید کر کے اس کو آزاد کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ جس غلام کے اندر اللہ کا اتنا خوف ہو، اللہ کا اتنا ڈر ہو، وہ غلام کسی کی غلامی کیسے کر سکتا ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے مالک کو پیسہ دیتے ہیں اور پیسہ دے کر کے اس غلام کو خریدتے ہیں، غلام کو خرید کر کے وہ اللہ کے راستے میں آزاد کر دیتے ہیں، اس کو آزاد کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اس غلام کو جو انعام ملا یہ تقویٰ کی بنیاد پر ملا، یہ اللہ کا خوف کرنے کی بجائے ملا، یہ اللہ کا ڈر پیدا کرنے کی وجہ سے ملا۔ آئیے ہم بھی اپنے دلوں کے اندر اللہ کا خوف پیدا کریں، اللہ کا ڈر پیدا کریں، اس غلام کی طرح ہم بھی بنیں کہ اگر کسی کی چیز پڑی ہوئی ہے تو ہم اس کو اٹھا کر کے اس کو دے دیں یا اپنی جیب میں نہ رکھیں، بلکہ ایمانداری کے ساتھ وہ چیز اس آدمی کو واپس لوٹا دیں جو چیز اس کی ہے۔ لیکن ہم سے ایسا نہیں ہو سکتا، ہم ایسا نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے اندر وہ تقویٰ نہیں، ہمارے اندر وہ پرہیزگاری نہیں، ہمارے اندر وہ خوف نہیں، ہمارے اندر اللہ کا وہ ڈر نہیں جو اس غلام کے اندر تھا۔ جو اس غلام کے اندر ڈر تھا وہ ڈر ہمارے اندر نہیں ہے۔ آج ناانصافیاں ہو رہی ہیں، لوگوں کے ساتھ ناانصافیاں کر رہے ہیں۔ یہ کیسے ہو رہا ہے؟ اللہ کا خوف اگر دلوں کے اندر ہوتا تو ناانصافیاں نہیں ہوتی، ناانصافیاں انسان سے ہو ہی نہیں سکتی تھی۔ اللہ رب العالمین نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو، وقولوا قولا سدیدا، اور صاف سیدھی گفتگو کیا کرو۔ یہاں بھی اللہ نے ڈرنے کا حکم دیا اور ساتھ ہی ساتھ صاف سیدھی گفتگو کرنے کا حکم دیا۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ سچ بولو، اللہ نے کہا کہ صاف سیدھی گفتگو کیا کرو، ہیر پھیر نہ کرو، ادھر ادھر کی باتیں مت کیا کرو، کسی کو بہکانے کی کوشش مت کیا کرو، بلکہ صاف سیدھی گفتگو کیا کرو۔ یہاں بھی اللہ نے ڈرنے کے لیے کہا، کس سے؟ اہل ایمان سے، کہ اے اہل ایمان تم اللہ سے ڈرو اور صاف سیدھی گفتگو کیا کرو۔ وَيُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اگر تم ایسا کرو گے تو اللہ رب العالمین تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا، وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا، اور تم کامیاب ہو جاؤ گے، تم کامیابی کے راستے پہ چل پڑو گے۔ لیکن میرے عزیز ساتھیوں، یہ چیز کب پیدا ہوگی؟ جب ہم اپنے دلوں کے اندر اللہ کا خوف ڈالیں گے، اللہ کا ڈر پیدا کریں گے، اللہ رب العالمین کا ڈر پیدا کریں گے، تو یہ چیز ہمارے اندر آٹومیٹکلی پیدا ہو جائے گی۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے کی گلیوں میں گشت کر رہے ہیں، رات کا اندھیرا، راستے سے چل رہے ہیں، اس بچے کے رونے کی آواز آتی ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دیوار سے کان کو لگاتے ہیں اور اندر سے کیا سنتے ہیں کہ بیٹے سو جا یا چپ جا، ابھی کھانا تیار ہو رہا ہے، میں کھانا تم لوگوں کو کھلا دوں گی۔ حالانکہ وہ کھانا نہیں تھا، اس دیگچی کے اندر، اس ہانڈی کے اندر گرم پانی تھا جو بچے کو بہلانے کے لیے، پھسلانے کے لیے ماں نے گرما کر رکھا تھا یا گرم کر رہی تھی۔ عمر فاروق اندر جاتے ہیں، حال معلوم کرتے ہیں، کہتے ہیں کیا ہوا؟ وہ عورت جواب دیتی ہے کہ ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، اور میں قیامت کے دن امیر المومنین کا گریبان پکڑوں گی اور کہوں گی کہ میں اس کی حکومت میں تھی اور میں بھوکے سو رہی تھی، میرے بچے سو رہے تھے۔ اتنا سننا تھا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، بیت المال کا دروازہ کھولتے ہیں
بیت المال کا دروازہ کھولنے کے بعد جو راشن غلہ ہوتا ہے اس کو ایک جگہ اکٹھا کرتے ہیں، بوری میں بھرتے ہیں اور اس کو اپنے کندھے پر لاد کر کے جیسے ہی لادنے والے ہوتے ہیں ان کا غلام آتا ہے، کہتا ہے کہ اے مالک، اے میرے آقا، لاؤ میں یہ بوجھ اٹھا کر کے جہاں آپ کہیں میں وہاں رکھ دوں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اے غلام، تو دنیا کے اندر میرا بوجھ تو اٹھا سکتا ہے، تو دنیا کے اندر میرا بوجھ اٹھا کر کے ادھر سے ادھر کر سکتا ہے، لیکن اے غلام بتا، قیامت کے دن میرا بوجھ کون اٹھائے گا؟ جہاں نفسی نفسی کا عالم ہوگا، جہاں لوگ ایک دوسرے کے لیے پریشان ہوں گے، جہاں لوگ اپنی نیکیوں کے لیے پریشان ہوں گے، جو گناہ گار ہوں گے وہ گناہوں کے لیے پریشان ہوں گے کہ میں نے دنیا کے اندر یہ گناہ کیا تھا، اللہ رب العالمین کے سامنے حاضر ہونے والا ہوں، اللہ کے سامنے سوال و جواب کا وقت ہونے والا ہے، میں اللہ کو کیا جواب دوں گی، میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ اے غلام رہنے دے، میں یہ بوجھ اٹھا کر کے اس عورت کے پاس پہنچانے کے لیے کافی ہوں۔ لا تزر وازرۃ وزر اخری، آج تو میرا بوجھ اٹھا رہا ہے، دو قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ اٹھانے والا نہیں ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا۔ میرے عزیز ساتھیوں، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کارنامے سے آپ سبق لیجئے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کو بھوکا نہیں سونے دیتے تھے، جبکہ ہمارا معاملہ کیا ہے؟ اگر کوئی آدمی سکون سے جی رہا ہے، اگر ہمارا کوئی پڑوسی چین کی نیند لے رہا ہے تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں کہ وہ چین کی نیند کیسے لے رہا ہے۔ اگر ہماری کسی پڑوسی کے پاس اچھی کمائی ہے، اچھا کھا پی رہا ہے تو ہمارے پاس پریشانیاں ہوتی ہیں، ہمیں تکلیف ہوتی ہے کہ وہ اچھا پہن کیسے رہا ہے، اچھا کھا کیسے رہا ہے۔ میرے بھائیوں، یہ طریقہ غلط ہے۔ آپ اگر کسی کی مدد نہیں کر سکتے ہو تو آپ کسی کا برا مت سوچو۔ آپ کسی کا برا اگر سوچو گے تو اللہ بھی آپ کا برا سوچے گا۔ الحدیث کے اندر آتا ہے کہ جب تک ایک انسان کسی انسان کی مدد کرتا رہتا ہے، اللہ رب العالمین اپنے اس بندے کی مدد کرتا رہتا ہے۔ میرے عزیز ساتھیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اپنے دلوں کے اندر اللہ کا خوف پیدا کیجئے، اللہ کا ڈر پیدا کیجئے، تقوی اور پرہیزگاری پیدا کیجئے، کیونکہ یہی ڈر، یہی تقوی، یہی خوف آپ کو قیامت کے دن کامیاب کرنے والے ہیں۔ یہی ڈر اللہ رب العالمین کا آپ کو قیامت کے دن کامیابی کا راستہ دکھلائے گی۔ میرے عزیز ساتھیوں، ورنہ جب گناہوں پہ گناہ کرتے چلے جاؤ گے، گناہوں پہ گناہ کرتے چلے جاؤ گے تو آپ کو قیامت کے دن نادم ہونا پڑے گا، شرمندہ ہونا پڑے گا۔ آپ کو قیامت کے دن شرمندگی اٹھانی پڑے گی کہ کاش میں بھی دنیا کے اندر کچھ نیکیاں کر لیتا، میں بھی کاش دنیا کے اندر اذان کو سن کر کے نمازیں پڑھ لیتا، کاش میں دنیا کے اندر لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہوتا، کاش میں دنیا کے اندر کسی کا لیا تھا تو اس کو دے دیا ہوتا، کاش کی دنیا کے اندر میں لوگوں کے ساتھ انصاف سے کام کیا ہوتا، کاش میں دنیا کے اندر کسی انسان کا برا نہ سوچا ہوگا۔ وہاں آپ کاش کاش کرتے رہ جاؤ گے لیکن کچھ بھلا بھلا ہونے والا نہیں ہوگا، کیونکہ جو وقت اللہ نے آپ کو دنیا کے اندر دیا ہے، اس وقت کو غنیمت جانو اور اس وقت کو پا کر کے آپ اللہ رب العالمین کا خوف اپنے دلوں کے اندر پیدا کرو، تقوی کو اختیار کرو۔ تقوی اور پرہیزگاری بہت بڑی علامت ہے۔ تقوی سے بچنے کے لیے انسان کے لیے ہی کافی ہے کہ وہ برائی کا راستہ چھوڑ دے۔ میرے عزیز ساتھیوں، گناہوں سے بچ جائے۔ یہ چیزیں انسان کو کہاں لے جا رہی ہیں؟ ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابی بن کعب سے پوچھتے ہیں کہ اے ابی بن کعب، تقوی کے معنی کیا ہیں؟ ابی بن کعب نے کہا کہ اے عمر، آپ کو نہیں معلوم؟ عمر نے کہا کہ نہیں۔ ابی بن کعب نے کہا کہ اے عمر، کیا تم کبھی ایسے راستے سے گزرے ہو جہاں پر کانٹے ہی کانٹے ہوں، کانٹے دار جھاڑیاں ہوں؟ ہاں گزرا ہوں۔ کیسے گزرتے ہو؟ ارے میں گزرتا ہوں تو اپنے دامن کو، اپنے کپڑے کو بچا بچا کر کے اس راستے کو پار کرتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی کانٹا میرے کپڑے میں چبھ جائے یا میرے پیر میں چبھ جائے۔ ابی بن کعب نے کہا کہ اے عمر، یہی تقوی کی پہچان ہے۔ دنیا کے اندر گناہوں کا جال بچھا ہوا ہے، دنیا کے اندر گناہوں کا جال بچھا ہوا ہے۔ آپ باہر نکلو گے آپ کو سگریٹ اور بیڑی کی دکان ملے گی، اور آگے بڑھو گے تو آپ کو شراب کے اڈے ملیں گے، اور آگے بڑھو گے تو آپ کو ننگی لڑکیاں ملیں گی جو دعوتیں زنا دے رہی ہوں گی، اور آگے بڑھو گے
تو آپ کو فیاشی اور عریانیت کے اڈے ملیں گے، جہاں آپ کو گناہوں پر ابھار رہے ہوں گے۔ اگر آپ دنیا کے اندر گناہوں کے جال جو بچھے ہوئے ہیں، اگر آپ نے قدم پھونک پھونک کر کے رکھا، ان گناہوں سے آپ نے بچ لیا، اپنے آپ کو دامن کو بچا لیا، تو وہی کامیابی ہے میرے بھائیوں۔ یہی فرق ہے کہ انسان کانٹے دار درخت میں جس طریقے سے بچ بچ کے چلتا ہے، راستے کو پار کر لیتا ہے، دنیا کے اندر گناہوں کا جال بچھا ہوا ہے۔ آپ دنیا کے اندر سوچ سمجھ کر کے رہیے، گناہوں پہ گناہ مت کریے، گناہوں کا جال بچھا ہوا ہے، اپنے دامن کو سمیٹیے، اپنے گناہوں کو بچاتے ہوئے اس راستے کو پار کر جائیے، اسی میں ہماری اور آپ کی بھلائی ہے میرے عزیز ساتھیوں۔ اسی وجہ سے جو اللہ سے ڈرنے کا حق ہے، آپ اس حق کو ادا کیجیے۔ اللہ سے ڈرنے کا حق یہی ہے کہ اللہ نے جن چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے اس کو آپ بجا لاؤ، اور جن چیزوں سے منع کیا ہے آپ ان چیزوں سے اپنے آپ کو روک لو۔ حرام چیزوں سے منع کیا ہے، حلال چیزوں کے کرنے کا حکم دیا ہے، سودی کاروبار کو حرام قرار دیا ہے، لیکن آپ پتہ لگائیے کتنے لوگوں کا LIC میں جمع ہے، کسی کا FD ہے، فکس ڈپوزٹ ہے کہ ہم 5 لاکھ جمع کریں گے تو ہمیں اتنا ملے گا 5 سال کے اندر، کسی کا اور ہے۔ میرے بھائیوں، یہ جو سودی کاروبار آپ کر رہے ہو، یہ جو سودی لین دین کر رہے ہو، یہ بہت بڑا گناہ ہے جس کو اللہ رب العالمین نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا ہے۔ میرے بھائیوں، میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ سے ڈریے، اپنے دلوں کے اندر اللہ کا خوف پیدا کیجیے، اپنے دلوں کے اندر تقوی پیدا کیجیے، پرہیزگاری کو لائیے۔ پرہیزگار بنو گے تو دنیا بھی آپ کو عزت دے گی اور اللہ کے نزدیک وہ بھی عزت والا ہے۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، عزت والا وہ ہے، باعزت والا وہ ہے اللہ کے نزدیک جو تقوی والا ہے، جو پرہیزگار ہے، اللہ کے نزدیک وہ عزت والا ہے۔ میرے بھائیوں، آپ دنیا کے اندر بھی عزت دار بنیے اور اللہ کے نزدیک بھی عزت والا بنیے۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اللہ سے ڈرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم تمام مسلمانوں کو اپنے دلوں کے اندر تقوی اور پرہیزگاری پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما۔